واو، مختلف كلر كي سلايم، ريد اورنج يلو جرين. واو، مختلف كلر كي سلايم ہے. چلو چلو دیکھتے ہیں کہ ان کلر کے پیچھے کیا ہے. واو، چلو چلو. واو، گرین کلر. واو، سب سے پہلے گرین کلر کے پیچھے دیکھتے ہیں. واو، اس ہاتھ کی مدد سے کھدائی کرنا ہے. واو، بہت خوب بہت خوب. او گڈ، ویری گڈ. یہ تو بینس ہے، دودھ دینے والے بینس. گڈ، بہت خوب. چلو آگے دیکھتے ہیں کہ اسلام کے پیچھے کیا ہے. واو، ریڈ کلر. او نو نو، چلو چلو چلو، اٹھو اٹھو اٹھو. واو، او یہ تو شیر ہے، شیر. بہت خوب. چلو بینس کے ساتھ رکھو. گڈ، ویری گڈ. او چلو دیکھتے ہیں اس کلر کے پیچھے کیا ہے. واو، گڈ. ارے ہاتھ کی مدد سے کھدائی کرنا ہے. ارے ارے، اٹھو اٹھو اٹھو. بہت خوب. او یہ تو کروکوڈائل ہے، ریڈ کلر کا کروکوڈائل. او اس کی خطرناک جبڑے کو دیکھو. واو، بہت خوب، بہت اچھا لگا. گڈ، تم بھی ان کے ساتھ کھڑے رہو. واو، بہت خوب. آگے دیکھتے ہیں کہ آگے کیا ہے. واو، اس کلر کے پیچھے کیا ہے. چلو دیکھتے ہیں کہ اس کلر کے پیچھے کیا ہے. واو، ہاتھ کی مدد سے کھدائی کرنا ہے. واو، بہت خوب. واو واو، گڈ، ویری گڈ. واو، یہ تو چھپکلی ہے. او بہت خطرناک. چھپکلی، گڈ، ویری گڈ. بہت خوب. چلو ایک تم بھی ان کے پاس رکو. ارے یلو سلائم کی پیچھے کیا ہے. چلو ہاتھ کی مدد سے کھدائی کرنا ہے. واو، بہت خوب. او یہ تو ہاتھی ہے، ہاتھی. واو، بہت خوب. گڈ، ویری گڈ. ہاتھی. چلو اس کلر کے پیچھے دیکھتے ہیں کہ کیا کون سا جانور ہے. واو، اور کھودو کھودنا. واو، بہت خوب. او یہ تو گینڈا ہے. واو، بہت خوب. گینڈا. واو، بہت سارے جانور. واو، بہت اچھا لگا. او یہ دیکھو، بہت سارے گاڑیاں. واو، ٹرک، جیپ. واو، ڈمپر، موٹر کار، یلو جیپ، ٹریکٹر، منی ٹریکٹر. واو، یہ تو رکشہ ہے، آٹو رکشہ. واو، موٹر بائک. بہت خوب. چلو دیکھتے ہیں ان کو باری باری چلانا ہے. واو، بہت اچھا لگا، موٹر بائک والا. گڈ. ابھی کس کا نمبر ہے؟ او یلو گاڑی کا نمبر ہے. واو، بہت خوب. ارے گرین موٹر کار کا نمبر ہے. چلو چلو. واو، بہت خوب. چلو تم ادھر رکو. گڈ، ویری گڈ. بہت خوب. واو، ڈمپر. او گڈ، ڈمپر. چلو ادھر رکو. گڈ. ارے منی ٹریکٹر کا نمبر ہے. واو، چلو چلو دیکھو دیکھو. او یہ تو بہت تیز چل جاتا ہے. او گڈ، ویری گڈ. چلو چلو ان کے پاس رکو. واو، یہ تو یلو کلر کا جیپ ہے. چلو گرین کلر کا جیپ. او نو نو، یہ تو گر گیا. خیر کوئی بات نہیں. چلو وہ ٹرک، یلو کلر کا ٹرک چلانا ہے. واو، بہت خوب. واو، تم ادھر رکو اور تم ان کے پاس رکو. چلو ارے آٹو رکشہ کا نمبر ہے. چلو رکشہ کو بھی چلانا ہے. واو، بہت خوب. بہت بڑھیا. گڈ، ویری گڈ. چلو جے سی بی کو چلانا ہے. واو، ارے ارے دیکھو دیکھو دیکھو، جے سی بی کی مدد سے. واو، ٹرالی والی، تم ادھر آؤ. ادھر ادھر ادھر. گڈ، ویری گڈ. جے سی بی، ویری گڈ. ٹرالی والے. واو، ارے جے سی بی کی مدد سے ان ٹرالی کو بھرنا ہے ریت سے. واو، بہت خوب. واو، اور زور لگاؤ، زور لگاؤ. گڈ، ویری گڈ. چلو چلو، لوڈ کرو، لوڈ کرو. واہ، بہت خوب، بہت خوب. اور لوڈ کرو. چلو جے سی بی، اور لوڈ کرو. گڈ، ریت سے بھرنا ہے. ہم نے ٹرالی کو ریت سے بھر دیا.
चलो ट्रॉली वाले चले जाओ, गुड, वेरी गुड, चलो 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 चलो, वाह, बहुत खूब, बहुत मजा आया, गुड, वेरी गुड, ओह गुड। चलो अरे इस डंपर को लोड करना है, गुड, अरे जेसीबी की मदद से इस डंपर को लोड करना है रेत से, वाह बहुत खूब, वाह ओह गुड, वाह वाह, जोर लगाओ, जोर जोर, वाह बहुत खूब, गुड, वेरी गुड, बहुत खूब, ओह वाह। चलो डंपर तुम भी चले जाओ, गुड, वेरी गुड। अरे डंपर ने रेत कुछ रवाना किया है, चलो चलो डंपर वाले तुम भी चले जाओ, बहुत खूब।